بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے چینل کہانی ہب آفیشیل میں خوش آمدید۔ ناظرین، میں آج آپ کے لیے انتہائی خوفناک اور دلچسپ کہانی لے کر آئی ہوں، لیکن کہانی شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ ہمدرد ناگ، ایپیسوڈ نمبر 3۔ نہ جانے کتنا فاصلہ میں نے اپنی اصلی شکل میں طے کیا تھا۔ ویسے تو مجھے کوئی تکلیف یا پریشانی نہیں تھی، انسانوں کی دنیا میں زندگی گزارنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، لیکن بس میں یہ سوچ رہا تھا کہ انسانوں کی اس دنیا میں انسانی شکل میں ہی زندگی گزارنا زیادہ مناسب ہوگا۔ کسی بھی جگہ کوئی بھی شکل اختیار کی جائے، چنانچہ ایک مناسب جگہ دے کر میں نے ایک انسانی شکل اختیار کر لی۔ یہ وہ شکل نہیں تھی جسے وہ لڑکی کہکشاں تہہانے میں بند کر کے چلی گئی تھی۔ اتنی عقل تو مجھے بھی تھی کہ اب اس شکل میں رہنا اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا تھا۔ پتہ نہیں ان لوگوں کے وسائل کیا کیا ہوں۔ ابھی سب کچھ تو نہیں سمجھ پایا تھا میں۔ بہرحال ایک انسان کی شکل اختیار کرنے کے بعد میں اپنی جگہ سے آگے بڑھ گیا اور پھر ایک دیکھنے والے کی حیثیت سے ماحول کا جائزہ لیتا ہوا اس جگہ سے بہت دور نکل آیا۔ ایک ایسی جگہ جہاں درختوں کی گنی چھاؤں پھیلی ہوئی تھی۔ بیٹھ کر میں یہ سوچنے لگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے کہ اچانک ہی ایک کار میرے قریب آ کر رکی۔ اب کم از کم اتنی باتوں کو میں جان چکا تھا کہ کون سی چیز کیا ہوتی ہے۔ کار میں ایک عمر رسیدہ آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے مجھے دیکھا، دیکھتا رہا، پھر بولا، آؤ، کیا اب بھی تم عقل سے عاری ہو اور اپنے لیے کوئی صحیح فیصلہ نہیں کر سکتے؟ بے وقوف، زندگی بہت مشکل چیز ہے، اسے گزارنا آسان نہیں ہوتا۔ آؤ بیٹھو، میرے ساتھ چلو۔ میں نے دل ہی دل میں گہری سانس لی تھی۔ یہ شخص جو کوئی بھی ہے، کم از کم چہرے سے برا آدمی معلوم نہیں ہوتا، اور جس غلط فہمی کا یہ شکار ہوا ہے، یقینی طور پر وہ غلط فہمی میری شکل کی وجہ سے ہوئی۔ گویا پھر کسی نئی کہانی کا آغاز۔ ایک سام کی زندگی میں اس سے حسین تجربات بھلا اور کہاں ہو سکتے تھے۔ میں تو بہت خوش تھا، لیکن بس ایک ہی دکھ تھا، امبینا۔ ہاں، میری امبینا۔ اگر وہ تجربات میں میرے ساتھ ہوتی تو زندگی کا لطف دوبالا ہو جاتا۔ دنیا کی سب سے انوکھی مخلوق کے درمیان گزرنے والا وقت کتنے خوبصورت تجربات کا حامل ہے، یہ کوئی مجھ سے پوچھتا۔ بہرحال امبینا تو اب دل میں ایک حسرت سی بن کر رہ گئی تھی۔ اس شخص کی ہدایت پر میں اس کے ساتھ کار میں جا بیٹھا اور اس نے کار آگے بڑھا دی۔ یہ سفر بھی میری زندگی کا ایک منفرد تجربہ تھا۔ عقل والے انسان نے اپنے لیے کیا کیا آسانیاں پیدا کر لی تھی، کمال کی بات تھی۔ بہر طور وہ مجھے ایک انتہائی خوبصورت عمارت میں لے گیا اور پھر اس نے کہا، بد نصیبی کو اپنے آپ پر مسلط کرنا کوئی اچھی بات نہیں۔ میں تمہیں جہاں بیچنا چاہتا تھا تم نے وہاں سے گریز کر کے اچھا نہیں کیا۔ میری بات نہ مانو، ایک بار تو وہاں جا کر دیکھو۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر وہ جگہ تمہیں پسند نہ آئے تو مجھے بتا دینا۔ یہ کیا کہ بغیر کچھ کہے سنے غائب ہو گئے۔ انسانوں سے اب اتنی واقفیت تو ہو گئی تھی مجھے کہ میں ان کی بات سمجھ سکتا تھا۔ کوئی مشکل ہوتی تو سمجھ سکتا، یہ شخص ضرور مجھے کسی دھوکے میں یہاں پر لایا تھا، لیکن کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی تھا اور مجھے کہیں نہ کہیں تو جانا ہی تھا۔ یہ خوبصورت عمارت بہت اچھی تھی۔ میں خاموشی کے ساتھ اس کمرے میں چلا گیا جہاں وہ مجھے لے جانا چاہتا تھا۔ پھر اس نے کہا، بیٹھو، میں ایک بار پھر تم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے آنکھیں بند کر کے گردن ہلائی تو اس نے کہا، دیکھو، تم مجھے بتا چکے ہو کہ تمہارے ساتھ زندگی کے بہت سے مسائل وابستہ ہیں۔ انسان اگر اپنی کوششوں میں ناکام ہو جائے اور وقت اسے یہ موقع دے کہ وہ اپنا کام کرے اور مشکلات میں نہ پھنسے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اسے اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ میں تمہیں اتنی رقم دے رہا ہوں جتنی تم زندگی میں کبھی نہیں کما سکتے۔ کچھ اور چاہتے ہو مجھ سے تو بتاؤ، میں تمہاری خواہش پوری کروں گا۔ خاموش بٹ مت بیٹھو، مجھے جواب دو، مجھ سے بات کرو۔ میں نے گردن ہلائی اور کہا، ہاں، میں بھی تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن کیا تمہیں اس وقت افسوس ہوگا جب تمہیں اس بات کا علم ہو کہ تم جسے کوئی اور سمجھ کر اپنے ساتھ لے آئے ہو، وہ اصل میں وہ نہیں جو سمجھ کر تم اسے اپنے ساتھ لائے ہو؟ جواب میں وہ شخص تعجب بھری نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے بھی پہلی بار اس کا تجزیہ کیا تھا، یہ تصور تو پہلے بھی میرے دل میں آیا تھا،
کہ وہ ایک شریف آدمی ہے اور ذرا تھوڑا سا مختلف بھی۔ وہ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا رہا اور کچھ دیر کے بعد اس نے کہا، تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو ذرا اور صاف الفاظ میں کہو، تمہاری بات میری سمجھ میں نہیں آ سکی۔ تم نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں بتائے بغیر تمہارے پاس سے چلا گیا، ہاں، لیکن میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں زندگی میں پہلی بار تمہارے پاس آیا ہوں۔ کیا مطلب؟ جو تم سمجھ رہے ہو میں وہ نہیں ہوں، یعنی تمہارا نام اختر علی نہیں ہے۔ نہیں، کیا کہہ رہے ہو تم؟ اگر تم میری باتیں سنے ہیں تو سمجھ لو کہ وہی کہہ رہا ہوں۔ ارے ہاں، اب تمہیں غور سے دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ واقعی، معاف کرنا میرے دوست، میں تمہیں اختر علی کے دھوکے سے یہاں لایا ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ میں ایک بار پھر ناکام ہو گیا۔ مگر سنو، تم ہو کون؟ یہ بات تم نے بڑی اچھی کی ہے، پہلے تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ میں نے کہا، شکل تمہاری بالکل اختر علی جیسی ہے، لیکن اب غور کر رہا ہوں تو اندازہ ہو رہا ہے کہ واقعی تم اختر علی نہیں ہو۔ اگر تم اختر علی نہیں ہو تو پھر تم کون ہو؟ بات پھر وہیں آ گئی۔ پہلے میں تمہارے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، میں نے کہا، میرا نام راضی ہے، پروفیسر راضی، میں ایک سائنسٹک ہوں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ دنیا میری ذہنی سطح سے بہت نیچی ہے۔ اس دنیا میں رہنے والے لوگ پروفیسر راضی کی علمی بلندی کو نہیں جان سکے اور میں ان سے تعاون کرنے پر آمادہ نہیں۔ میں اپنی سطح سے نیچے آ کر کام کر ہی نہیں سکتا، جبکہ وہ لوگ مجھ سے بہت معمولی کام لینا چاہتے ہیں۔ کون لوگ؟ دنیا کے کئی ملکوں کے سائنسی ادارے۔ وہ نہیں جانتے کہ پروفیسر راضی اصل میں کیا چیز ہے۔ پروفیسر اتنا بڑا سائنسدان ہے کہ دنیا اگر اسے سمجھ لے تو سائنس کی دنیا میں ایک انقلاب آ جائے، لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نہ ننگا ہوں نہ بھوکا، میں اپنی قدر و قیمت خود جانتا ہوں۔ میں نے اپنی لیبارٹری میں جو کچھ بنایا، کوئی اگر دیکھے تو حیران رہ جائے، مگر میں اس دنیا کو کیوں دکھاؤں؟ کیا سمجھے؟ اب تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ پروفیسر راضی سائنسدان، افسوس میں یہ ساری باتیں نہیں سمجھ سکتا، کاش میں انہیں سمجھ سکوں۔ تمہارا نام کیا ہے؟ میرا نام پراتا ہے اور میں تم سے جھوٹ نہیں بولوں گا۔ پراتا، تم انڈین ہو؟ کچھ بھی نہیں ہوں، جو کچھ ہوں اگر تمہیں اس کے بارے میں پتہ چل جائے تو تم یقین نہیں کرو گے۔ تو پھر ایسا کرو کہ اپنی شناخت مجھ پر چھوڑ دو۔ میں سمجھا نہیں۔ میں خود تمہارے بارے میں معلوم کروں گا کہ تم کون ہو۔ یہ کام تم نہیں کر پاؤ گے پروفیسر راضی۔ یہ تم پروفیسر راضی سے کہہ رہے ہو؟ ہاں بالکل۔ تو پھر آؤ، پہلے میں تمہیں اپنا تلسم گدا دکھاؤں کہ وہ کیا چیز ہے۔ میں پروفیسر کے ساتھ اٹھ گیا۔ یہ مجھے دلچسپ شخصیت معلوم ہو رہی تھی۔ وہ مجھے پیش در پیش راستوں سے گزار کر ایک تہہانے میں لایا۔ یہ تہہانہ تھا کہ بس دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ بہت بڑی جگہ تھی جہاں مدھم نیلی روشنی پھیلی ہوئی تھی، اور اس نیلی روشنی میں جو کچھ نظر آ رہا تھا وہ بڑا عجیب و غریب تھا۔ ایک طرف کچھ خانے بنے ہوئے تھے۔ وہ مجھے یہاں لانے کے بعد یہ تمام چیزیں دکھاتا ہوا بولا، اور یہ دنیا کی عجیب و شان تجربہ گاہ ہے جہاں آ کر کوئی شخص اپنے آپ کو چھپا نہیں سکتا۔ یہاں زمین، آسمان، خلا، سیارے، ان سب کی تفصیلات موجود ہیں، اور تم میرے دوست سوچ بھی نہیں سکتے کہ میں نے یہاں کیا کچھ بنا لیا ہے۔ خیر چھوڑو، میں نے تو تمہیں اپنا تعارف کروایا، اب تمہارا تعارف بھی میں اپنی زبان سے کرواؤں گا۔ آؤ ذرا میرے ساتھ، میں تمہیں ایک اور چیز دکھاؤں۔ پھر وہ مجھے کچھ خانوں کے پاس لے گیا۔ 6 دروازے تھے جن پر مختلف نام لکھے ہوئے تھے۔ ایک پر لکھا ہوا تھا خلا، دوسرے پر زمین کی گہرائیوں پر، تیسرے پر کچھ اور، چوتھے پر کچھ اور، پانچویں میں لکھا ہوا تھا مستقبل، چھٹے پر لکھا ہوا تھا ماضی۔ یہ ساری تفصیلات میں نے یہاں انسانوں کی دنیا میں آنے کے بعد سنی تھی اور اس کے بارے میں تھوڑا بہت جانا تھا۔ وہ کہنے لگا، ان میں سے ہر خانہ جیسا کہ میں نے بتایا اسی کے مطابق ہے۔ اگر تم چاند پر جانا چاہتے ہو تو میں تمہیں وہاں بھیج سکتا ہوں۔ اگر تمہیں خلائی تحقیقات کا شوق ہے تو تم خلا میں جا کر وہاں سے علم حاصل کر سکتے ہو۔ کیا سمجھے؟ میں نے تمہیں ماضی میں بھیجنے کے لیے منتخب کیا تھا۔ تمہیں ایک ایسی عجیب و غریب شخصیت دے کر میں وہاں روانہ کرنے والا تھا کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میرا مطلب ہے اس شخص کو جسے میں نے اس کام کے لیے منتخب کیا تھا۔ بہرحال میرے دوست یہ ساری باتیں بات کی ہیں، ابھی تم سے تمہارا تعارف ہو جائے کیا؟ مجھے اپنی زندگی کے چند منٹ دے سکتے ہو؟ کیوں نہیں، میں نے جواب دیا۔ تو آؤ ذرا اس طرف آ جاؤ۔ اس کے بعد اس نے مجھے کرسی پہ بٹھایا اور خود نہ جانے کیا کیا حرکتیں کرتا رہا۔ میرے سر پر ایک عجیب و غریب چیز لا کر رکھ دی جس کا وزن میرے سر پر نہیں تھا، لیکن اس سے نکلنے والی روشنیاں میرے سر پر پڑ رہی تھی۔
مجھے نیند سی آنے لگی اور چند لمحوں کے لیے میں ماحول سے بیگانہ ہو گیا۔ پھر کچھ دیر کے بعد اس نے یہ سب کچھ ہٹایا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے نقوش تھے۔ اس کے منہ سے آواز نکلی، میرے اللہ تم آخر ہو کون؟ تمہارے سر میں تو داغ ہی نہیں، میں تو کچھ بھی نہیں معلوم کر سکا۔ تم نے میری ساری محنت برباد کر کے رکھ دی۔ تم کون سی دنیا کی مخلوق ہو؟ تم اس زمین کے باشندے نہیں ہو سکتے۔ میں نے وہ سارے عمل کر ڈالے، تمہارا ایکسا لیا ہے میں نے۔ نہ تمہارے دل گردے ہیں، نہ پھیپڑے ہیں، نہ تیلی اندر کچھ ہے ہی نہیں، سوائے ایک نامعلوم ہلاکے تم بغیر ہڈی کے انسان ہو۔ آخر تم ہو کون؟ تم نے کہا تھا پروفیسر کہ تم میرے بارے میں خود بتاؤ گے۔ دیکھو میرے دماغ کی رگیں پھٹ جائیں گی۔ میں نے کسی کو اندر سے اتنا عجیب و غریب نہیں دیکھا۔ میں نے تمہارے دماغ کا تجزیہ کیا تو پتہ چلا کہ تم سوچ سکتے ہو، سب کچھ کر سکتے ہو، لیکن اس کی کوئی تصویر نہیں آ سکتی۔ تمہاری دماغ کی جگہ بھی خالی ملی ہے اور جسم کی جگہ بھی۔ میرے دوست، اگر مجھ سے تعاون کرو تو مجھے بتا دو کہ تم کون ہو۔ تم پہلے آدمی ملے ہو جو مجھے یہ اندازہ ہوا ہے کہ انسانوں کی دنیا کے لوگ بہت سی ایسی باتیں بھی جان سکتے ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ تمہیں اپنے بارے میں بتاؤں کہ میں کون ہوں؟ ہاں، اب تو میں تم سے یہ درخواست کروں گا کہ تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ تو پھر سنو، میں ایک سانپ ہوں۔ کیا؟ ہاں سانپ۔ کیا کہہ رہے ہو پیارے بھائی؟ بالکل میں ایک سانپ ہوں۔ تم نے سانپوں کی کہانیاں کبھی سنی نہیں؟ بہت۔ اور تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ ہزار سال کی زندگی پوری ہونے کے بعد سانپ کے اندر یہ قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اپنی پسند کا کوئی بھی روپ دھار لے؟ بالکل سنا ہے میں نے، مگر میں اس پر یقین نہیں کرتا۔ تو اب یقین کر لو۔ یعنی تم ایک سانپ ہو اور تمہاری عمر ہزار سال سے زیادہ ہے؟ بہت زیادہ۔ امبینا کی عمر بھی اتنی ہی تھی۔ یہ امبینا کون تھی؟ میری ناگن، میری محبوبہ۔ ارے باپ رے، تم لوگ بھی محبوبہ رکھتے ہو؟ کیوں نہیں، خالق کائنات نے اس کائنات میں ہر زی روح کے لیے جوڑے پیدا کیے ہیں تاکہ کائنات کا تصور آگے بڑھتا رہے۔ ہم بھی اس کے قائل ہیں۔ یہ میری زندگی کا ایک اور انوکھا تجربہ ہے۔ کیا واقعی جو کچھ تم کہہ رہے ہو بالکل سچ ہے؟ تم میرا دماغی تجزیہ کر چکے ہو۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم انسانوں کی دنیا جیسے نہیں ہو۔ تمہارے اندر کچھ عجیب و غریب باتیں ہیں جو بالکل سمجھ میں نہیں آتی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ میں سانپ ہوں۔ کمال ہے، واقعی کمال ہے، مگر تم نے اپنی مرضی سے یہ انسانی روپ دھارا ہے۔ ہاں افسوس، میں اور امبینا انسانوں کی دنیا کی تلاشی میں نکلے تھے۔ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ ہم انسان کیا چیز ہوتے ہیں۔ ہمارے تجربے بڑے خوفناک نکلے اور نتیجے میں ہم ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، یعنی تم اور تمہاری محبوبہ۔ ہاں تو پھر؟ اور اب میں امبینا کو تلاش کر رہا ہوں انسان بن کر۔ ہاں بالکل۔ کیا تمہارا کوئی محسوس ٹھکانہ بھی ہوتا ہے، ہمارے رہنے کی جگہ؟ ہاں ہوتا ہے، اور وہ وادی اشمولہ کہلاتی ہے۔ وہاں تم سانپ رہتے ہو؟ سانپوں کے بے شمار قبائل وادی اشمولہ میں آباد ہیں، پروفیسر رازی نے کہا بہت دلچسپ، اور ایک بٹن آن کر دیا اور پھر بولا، تمہاری باتیں میرے پاس ریکارڈ ہو رہی ہیں۔ ایک سانپ کی آواز کو ریکارڈ کر کے میں اپنی زندگی کا انوکھا تجربہ کر رہا ہوں۔ اچھا پراتا نام بتایا تھا نا تم نے اپنا؟ ہاں۔ تو امبینا تم سے جدا ہو گئی؟ ہاں۔ اور اب مجھے افسوس ہے کہ ہم دونوں نے غلط فیصلے کیوں کیے۔ ہمیں انسانوں کی اس دنیا کا رخ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہاں آ کر تو ہمارا سب کچھ چھن گیا۔ اب مجھے صرف امبینا کی تلاش ہے۔ امبینا اگر مجھے مل گئی تو میں وادی اشمولہ میں واپس لوٹ جاؤں گا۔ تمہاری دنیا سے کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ وہ ایک ناگن ہے اور اس نے بھی انسانی روپ دھار لیا ہے۔ بالکل۔ تو مجھے بتا سکتے ہو کہ وہ کیسی شکل میں ہوگی؟ نہیں، میں نہیں بتا سکتا اور نہ میں جانتا ہوں۔ اگر میں تم سے ایک وعدہ کروں تو تم میرے وعدے پر یقین کر لو گے؟ نہیں، میں نے جواب دیا۔ اور وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ کچھ لمحے چونکتا رہا اور اس کے بعد ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ پسند آئی تمہاری بات؟ مجھے پسند آئی۔ واقعی دنیا کے رہنے والے اپنا بھرم اتنا ہی کھو چکے ہیں، لیکن صاف کوئی سے کہنے والے بھی انسانوں میں کم از کم نہیں ہو سکتے۔ کیونکہ تم ایک سانپ ہو اس لیے تم نے صاف کوئی سے یہ بات بتا دی مجھے کہ تم پر یقین نہیں کر سکتے۔ ہاں تو میری بات کا مورا نہ مارنا، میرا تجزیہ ایسا ہی ہے۔ بالکل ٹھیک کہتے ہو تم۔ اچھا خیر، میں تم سے جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ سنو اور غور سے سنو۔ امبینا کو میں تلاش کر کے رکھوں گا۔ میں ایک تجربہ کرنا چاہتا ہوں، اپنی زندگی کا سب سے انوکھا تجربہ۔ وہ کیا؟
मैं तुम्हें, मेरा मतलब है कि किसी ऐसे शख्स को माजी में बेचना चाहता हूँ जो मुझे वापस आकर माजी की कहानी सुनाए। वो खुद माजी में एक तवील सफर तय करे। तुम्हारी उम्र 1000 साल है, इससे बड़ी बात और कोई नहीं हो सकती, क्योंकि तुम अभी तवील उम्र जियोगे, जबकि इंसान बहुत मुख्तसर उम्र जी सकता है। मैं अपने प्रोग्राम को थोड़ा सा तब्दील कर सकता हूँ। जरा माजी में जाओ, मेरी ये मशीन तुम्हें किसी ऐसे दौर में पहुँचा देगी जो इंतहाई दिलकशी का हामिल होगा। तारीख के हवाले से मेरे पास मवाद बहुत कम है, और मैं खास तौर से उन वहशियों की जिंदगी का तजर्बा करना चाहता हूँ जो माजी के किसी दौर में आबाद थे और उनके अपने मसाइल थे, ताकि जब मेरी दुनिया के बारे में किताब चाहे हो तो मैं उसमें उस दौर के हालात चश्मे दीद शैसियत के हवाले से लिख सकूं। जरा तुम गौर तो करो, कितना बड़ा काम होगा ये, और वाकई तुम वहां जाकर सब कुछ समझ सकोगे। लेकिन तुमने एक बात कही है कि तुम अम्बीना को तलाश करोगे। जब तुम माजी से वापस आओगे और माजी का सफर खत्म हो जाएगा, तो यकीन करो कि मैं अम्बीना को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। अगर ऐसा ना करूं तो तुम नाक को मुझे डसकर खत्म कर देना। मैं उस शख्स की पेशकश पर गौर करने लगा। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये चेहरे से अच्छा हासा शरीफ लगता था, और मैं एक ऐसी शक्ल में गिरफ्तार था, ऐसी मुश्किल में गिरफ्तार था जिसका कोई हल मेरे पास नहीं था। हकीकत ये है कि इंसानों की दुनिया में आकर इंसानों की शिनाहत एक दिलचस्प मशगला था। अगर अम्बीना भी साथ होती तो हम इसे मशगला कह सकते थे, लेकिन अब तो ये मेरी मजबूरी बन गया था। मैंने गर्दन हिलाते हुए कहा, लेकिन माजी की दुनिया में मेरा हशर क्या होगा? क्या मैं जिंदा इंसानों के दरमियान जाऊंगा? एक ऐसा तजुर्बा करोगे तुम जिस पर तुम्हें खुद यकीन नहीं आएगा। पहाड़, जंगल, दरिया, सब कुछ तुम्हारे जाने पहचाने हैं। मैं तुम्हें जिस इलाके में बेच रहा हूँ वो बड़ा दिलचस्प और गैर मामूली तौर पर शानदार इलाका होगा। वहां की जिंदगी के हालात का तज्जिया करके उसे अपने जहन में महफूज रखना, और जब तुम्हें माजी के सफर से वापस बुलाऊंगा तो फिर मैं उसके बारे में सवालात करूंगा, और वही मेरी मेहनत का सिरा होगा। हाँ, ये वादा है कि अम्बीना को मैं चाहे कायनात के किसी गोशे में तलाश करूं, लेकिन उसे तुम तक पहुंचाना मेरा फर्ज होगा। बड़ी अच्छी पेशकश थी मेरे ख्याल में, मुझे मान लेनी चाहिए थी, मैंने उससे कहा। वहां मुझे कोई नुकसान तो नहीं पहुंचेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहली बात तो ये कि वो गुजरी हुई बातें होंगी। तुम बेशक उन बातों में एक किरदार बन जाओगे, अमल भी करोगे, मगर वो अमल भी माजी का एक हिस्सा होगा। तुम्हारी जान को वहां कोई खतरा नहीं होगा। अगर वहां कोई खतरा होगा तो मैं तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा, तुम बेफिक्र हो इस बारे में। ठीक है, मैं इसके लिए तैयार हूँ। मैं तुम्हारे जिस्म को सुनहरी और इतना खूबसूरत बना दूंगा, और तुम्हारे जिस्म को एक ऐसी कुव्वत बख्शूंगा जो दुनिया के आम लोगों में नहीं होती। तुम अनोखे कहलाओगे, और जो भी तुम्हें देखेगा हैरत से पागल हो जाएगा। ऐसी खूबसूरत जिंदगी तुम्हें और कोई नहीं दे सकता। ये पेशकश मैंने उस शख्स को भी दी थी जो पहले मेरे कब्जे में आया था, लेकिन शायद ये सब कुछ तुम्हारी तकदीर में है। बोलो, क्या तुम इसके लिए तैयार हो? हाँ प्रोफेसर राजी, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मैंने जवाब दिया।